ناظرین اکرام، دیکھیں آج ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دنیا کو دیکھ رہے ہیں، دنیا کی رنگ رلیوں کو دیکھ رہے ہیں، دنیا کے عیش و آرام کو دیکھ رہے ہیں، دنیا کی خوبصورتی کو دیکھ رہے ہیں، اور ہر کوئی دنیا کے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کن فی الدنیا کا انکا غریب او عابری سبیل، دنیا کے اندر غریب بن کر رہو، مسافر بن کر زندگی گزارو۔ لیکن آج جس انداز سے ہم دنیا کے پیچھے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ہم دنیا سے جانے کے لیے نہیں بلکہ دنیا میں ہمیشہ رہنے کے لیے آئے ہیں۔ ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن بیہقی کی روایت، ان لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال، ہر امت کا ایک فتنہ رہا ہے اور میری امت کا فتنہ مال ہے، مال۔ ناظرین اکرام غور کریں، ہر کوئی مال کے فتنے میں مبتلا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے مال اور اولاد کو دنیا کی زیب و زینت کہا ہے، تو اسی مال اور اولاد کو اللہ تبارک و تعالی نے فتنے کا سبب بھی بیان فرمایا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم آگے کا جو فتنہ ہے، دنیا کا جو فتنہ ہے، مال کا جو فتنہ ہے، یا اور بھی بہت سارے فتنے ہیں جس کو پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، ان تمام فتنوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔